کاپی رائٹ تو نہیں ہے دکھائی پہ نور پیر جنگل دیکھیں تو یہ ہم لوگ ہماری سائڈ میں بلوچستان ہے، یہ گوئی کا علاقہ ہے۔ تھوڑا سا آپ آگے جائیں گے تو آپ کو جو ہے نا انڈیا کا بارڈر نظر آئے گا، بالکل ہم لوگ بارڈر کے قریب آ گئے ہیں۔ چھوٹی سی مسجد بھی ہے یہاں،
کچھ دکانیں بھی ہیں، کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، چائے وغیرہ آپ کو بنا کے پلائیں گے۔ تو میں لوکیشن میں ڈال دوں گا یہ جگہ، تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، آ سکتے ہیں۔ ابھی بارش ہو چکی ہے تو بارش کی جگہ تھوڑا رستے ڈسٹرب ہیں، یہ سب بہترین۔ مسجد چھوٹی چھوٹی سی مسجد ہے، بارش کی وجہ سے۔ چلیں زبردست ہوا چل رہی ہے، ٹھنڈی، تھوڑی سی ریت گرم ہے کیونکہ ہم لوگ ننگے پیر ہیں۔ تو السلام علیکم، میں تھت کو نیا پورا تھی یہ ایریا لکھ دے میرا۔ سندھ میں اکثر گھر اس طرح کے آپ کو ملیں گے، اسی لیے